पिछली इतवार पीर और मंगल 4000 बंदा इस अमल को पढ़कर माला माल हुआ। ये वो अमल है मेरे दोस्तों, इतवार पीर और मंगल का। पिछले इतवार एक बहन ने पढ़कर ज़ाती मकान हासिल किया, एक भाई तमाम कर्ज़ों से उसने छुटकारा हासिल किया। ऐसा अमल जिसे पढ़ते ही रिज़्क़ की बारिश शुरू हो जाती है। बे औलाद पढ़ ले तो औलाद मिल जाती है जल्दी से। दो खुफिया चीज़ें, या रब्बना या अल्लाह, या रज़्ज़ाक़ू या अल्लाह। और तीसरे नंबर पर एक ऐसा जुमला, ये छोटा सा अमल चाहे इतवार को पढ़ो, पीर को पढ़ो, मंगल को पढ़ो। देखो, मैंने आज ये वीडियो बनाने के बाद मेरे दोस्तों चले जाना है, लेकिन अगर आपने इस अमल को गफलत में, लापरवाही में इस वीडियो को छोड़ दिया मेरे दोस्तों, तो शायद आपसे बड़ा बदनसीब इंसान पूरी कायनात में ना हो। मैं आज आपको इतवार पीर मंगल का ऐसा खजाना देकर जाऊंगा जिसे पढ़ने के बाद आप लोग सारी जिंदगी मुझे झोलियां भर भर कर दुआएं दोगे। मैं आपका एक सेकंड का वक्त भी ज़ाया नहीं करूंगा। मैं आज इतवार पीर और मंगल का ऐसा नायाब अमल, ऐसी खुफिया तस्बीह आपके हवाले करूँगा जिसे पढ़ने के बाद आप कहेंगे कि काश मैंने ये अमल पहले पढ़ा होता तो मैं यूं ही दर दर की ठोकरें ना खाता, मैं लोगों के आगे हाथ ना फैलाता। मेरे गरीब देर आए दुरुस्त आए। इतवार को मिले तो इतवार को पढ़ लेना, पीर को मेरी वीडियो मिले तो पीर वाले दिन पढ़ लेना, अगर मंगल वाले दिन मिल जाए तो मंगल को पढ़ लेना। लेकिन खुदा का वास्ता इस अमल को गफलत में, लापरवाही में ना गुजार देना। इस अमल को दुनियादारी में, दोस्ती यारी में रहते हुए ना गुजार देना। अगर आज इतवार पीर और मंगल को गफलत में, लापरवाही में, दुनियादारी में रहते हुए इस अमल को गवा दिया तो पूरे हफ्ते इंतज़ार करना पड़ेगा, क्योंकि ये मौका हफ्ते में एक बार मिलता है। या तो आज इतवार पीर और मंगल को गफलत में गुजार दो, या आज तन्हाई में बैठकर इन 3 दिनों में, इन 72 घंटों में किसी भी वक्त ये बच्चों वाला आसान सा अमल पढ़ लेना। इंशाअल्लाह वारे न्यारे हो जाएंगे। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या रब्बना या अल्लाह को पढ़ना है, फिर या रज़्ज़ाक़ू या अल्लाह का वजीफा पढ़ना है, फिर तीसरे नंबर पर एक ऐसा वजीफा भी है मेरे दोस्तों। देखें, मुझे अल्लाह के एक वली ने, इमाम साहब ने यह अमल बताया था। आज से तकरीबन 6.5 महीने पहले की बात है। मैं मुश्किलों परेशानियों में था तो मुझे इमाम साहब ने यह अमल बताया और कहा, बेटा जिंदगी में एक बार इतवार पीर या मंगल को ये 3 चीज़ें इकट्ठी पढ़ लेना, तेरी तकदीर संवर जाएगी। और मैंने यकीन करें ऐसा ही किया। मैंने जब जिंदगी में पहली बार इतवार के दिन ये अमल पढ़ा, आप यकीन करें उसी दिन अल्लाह पाक ने मेरी ऐसी गैबी मदद की कि मैं, मेरे दोस्तों, इस अमल का दीवाना बन गया। फिर पीर को पढ़ा, मुझे और ज़्यादा मिला, फिर मंगल को पढ़ा, मैं माला माल हो गया। और फिर मैंने उस दिन से लेके अब तक हर इतवार पीर और मंगल को मैं इन 3 दिनों का बेसब्री से इंतज़ार करता हूँ कि कब ये 3 दिन आए, मैं अपनी खाली झोलियों को भरूँ, अपनी ज़िंदगी में हर अपनी मुश्किल परेशानी को दूर कर लूँ। अब मौका आपके हाथ में है। अब आज मेरी वीडियो देखने के फ़ौरन बाद, चाहे इतवार को मेरी वीडियो देखो, चाहे पीर को, चाहे मंगल को, चाहे किसी भी दिन, इन 3 दिनों में चाहे तीनों दिन पढ़ो मेरे दोस्तों। जितना पढ़ते जाओगे इतना मिलता जाएगा। ये अमल सिर्फ 15 मिनट में अपना असर दिखाता है। 15 मिनट में जालिम जिद्दी शौहर तक कदमों में गिर जाता है। अमल के पढ़ते ही जालिम सास माफिया मांगने पर मजबूर हो जाएगी। अगर मेरी बहनें, मेरे भाइयों, आपके रिश्ते नहीं आते, अमल के पढ़ते ही अच्छे अच्छे रिश्तों की लाइनें लग जाएंगी। बे औलाद पढ़े तो औलाद मिल जाएगी, बेरोजगार पड़े तो रिज़्क़ के तमाम बंद दरवाजे खुल जाएंगे।
ہر طرح کی مشکل پریشانی کا صرف ایک جھٹکے میں خاتمہ ہو جائے گا۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا ربنا یا اللہ کو پڑھنا ہے۔ اب میں پہلا دوسرا دیکھیں، ٹوٹل اس عمل میں 3 چیزیں ہیں، لیکن تینوں کو آپ نے میری بتائی ہوئی ترتیب سے پڑھنا ہے، اپنی منمانی سے کچھ بھی نہیں پڑھنا۔ آج تیری ایک بھی نہیں چلے گی۔ آج اگر تو نے اپنی منمانی کی یا آج تو نے بے دلی سے بے ترتیبی سے اس عمل کو پڑھا، غلطیاں کرتے ہوئے، توجہ کو ہٹاتے ہوئے، تو میرے غریب دوست، میری بہنوں دکھیاریوں، پھر تمہیں ایسا عمل ڈھونڈنے سے نہ ملے گا۔ یہ عمل لاکھوں نہیں کروڑوں کا ہے۔ یہ 15 منٹ میں انشاءاللہ تمہیں مالا مال کر دے گا۔ 15 منٹ میں بڑے سے بڑا قرضہ دور، دشمن دوست بن جائیں گے، ظالم تیر کی طرح عمل کے پڑھتے ہی سیدھے ہو جائیں گے، بند کاروبار چل پڑیں گے۔ اے میرے غریب، تجھے زندگی سے اور کیا چاہیے؟ اب آپ کہو گے کہ میں نے تو یا ربنا یا اللہ کا وظیفہ اپنی زندگی میں بہت بار پڑھا ہے، لیکن میری تو غریبی ختم ہونے کا نام نہیں لیتی۔ تو آج پہلے نمبر والے وظیفے کو آپ نے اللہ کے ولی کی اس خفیہ ترتیب سے پڑھنا ہے جو آج سے پہلے نہ آپ نے پڑھی ہوگی نہ سنی ہوگی۔ پھر دوسرا پڑھنا ہے، پھر تیسرا پڑھنا ہے، تینوں چیزیں اکٹھی پڑھنی ہے۔ یہ نہ ہو کہ پہلا وظیفہ پڑھ کے دنیا داری میں لگ گئے، فون پر لگ گئے، ٹک ٹاک میں لگ گئے۔ نہ میرے غریب، نہ دیکھو، ایک بار اتوار پیر یا منگل کو بیٹھ جاؤ نا عمل پڑھنے کے لیے، چاہے 20 سیکنڈ لگے، 30 سیکنڈ لگے، 1 منٹ لگ جائے، 2 منٹ لگ جائے، جب تک عمل ختم نہ ہو آپ نے کھڑے نہیں ہونا۔ ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر یہ چھوٹا سا آسان سا بچوں والا آسان سا عمل پڑھنا ہے۔ اگر کوئی 5-10 سال کا بچہ بھی چاہے نا، وہ بھی بڑے آرام سے پڑھ لیتا ہے۔ اب آپ نے سب سے پہلے نمبر پر یا ربنا یا اللہ کو کس طرح کس ترتیب سے پڑھنا ہے، توجہ چاہتا ہوں میرے غریبوں۔ دیکھو، یا ربنا یعنی اے ہمارے پروردگار، اے ہمارے پالنے والے، اے وہ رب جس نے ہمیں پیدا کیا، ہمیں رزق دیا، ہمیں سنبھالا، ہمیں ہر لمحہ اپنی رحمت سے ڈھانپ رکھا۔ یا ربنا کا مطلب ہے اے ہمارے مالک، اے ہمارے میرے دوستو، اے ہماری ہر ضرورت پوری کرنے والے، اے ہماری دعاؤں کو سننے والے۔ اور یا اللہ کا مطلب ہے اے اللہ، اے وہ ذات جو ایک ہے، جو بے مثال ہے، سب سے بڑی ہے، ہر چیز پر کامل قدرت رکھنے والی ہے، جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ جب بندہ کہتا ہے یا ربنا تو وہ اپنے رب کو پکارتا ہے، اے ہمارے رب ہمیں ہدایت عطا فرما، ہمیں معاف فرما، ہمارے رزق میں برکت دے، ہمارے دلوں کو سکون دے، ہماری مشکلات آسان فرما، ہمیں اپنی رحمت سے محروم نہ کرنا۔ اور جب بندہ کہتا ہے یا اللہ تو گویا وہ عرض کرتا ہے، اے اللہ تو ہی میرا سہارا ہے، تو ہی میرا مالک ہے، تو ہی میرا رازق ہے، تو ہی شفا دینے والا ہے، تو ہی عزت دینے والا ہے، تو ہی ہر ناممکن کو ممکن بنانے والا ہے۔ یا ربنا یا اللہ تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، یا ربنا یا اللہ تو کریم ہے، تو غفور ہے، یا ربنا یا اللہ تو رزق دینے والا ہے، تو آسانیاں پیدا کرنے والا ہے، یا ربنا یا اللہ تو دلوں کے حال جاننے والا ہے، تو دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ اے ہمارے رب ہمارے گناہ معاف فرما، ہمارے والدین پر رحم فرما، ہمارے گھر میں ہمارے گھروں میں خیر و برکت عطا فرما، ہمارے رزق میں وسعت عطا فرما، ہمارے دلوں کو ایمان کے نور سے بھر دے اور ہمیں دنیا اور آخرت کی کامیابی عطا فرما دے۔ یا ربنا یا اللہ ہم تیرے ہی محتاج ہیں، تیرے ہی بندے ہیں، تیری ہی رحمت کے امیدوار ہیں، ہمارے لیے تو ہی کافی ہے اور تو ہی بہترین کارساز ہے۔ یا ربنا یا اللہ ہماری ہر دعا قبول فرما، ہمیں اپنی محبت عطا فرما، ہمیں اپنی رضا عطا فرما اور ہمیں ہمیشہ اپنے راستے پر قائم رکھ۔ میرے دوستو، آپ نے زندگی میں ایسا عمل، ایسی تسبیح نہ پڑھی ہوگی، اگر آپ کو پتہ چل جائے نا کہ جیسے ہی آپ عمل پڑھیں گے آپ کے دروازے پر ٹھک ٹھک ہوگی، لوگ دروازے پر آ کر دے کر جائیں گے، رشتہ دار دے کر جائیں گے، کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں سے ایسے اسباب بنیں گے، کوئی اللہ کا ولی آئے گا، کوئی غیبی فرشتہ آئے گا جو تمہارے در پہ دروازے پر رزق دولت پھینک پھینک کر جائے گا۔ تمہیں میری باتوں پر تب یقین آئے گا، تم کہو گے اے مولوی تو نے کاش یہ عمل پہلے بتایا ہوتا تو آج ہم یوں ہی در در کی ٹھوکریں نہ کھاتے، ہم یوں ہی لوگوں کے آگے ہاتھ نہ پھیلاتے۔ اب آپ نے سب سے پہلے اتوار، پیر اور منگل کو
15 मिनट में गैबी दौलत की बारिश को बरसाने वाले इस अमल का आगाज करना है। और सबसे पहले आपने अब एक जर्रा बराबर भी आगे नहीं बढ़ना। एक सेकंड के लिए भी आप आगे बढ़ गए तो मेरी नज़र में फिर आप मेरे दोस्तों इस अमल को, पहले वजीफे को छोड़कर आगे बढ़ जाएंगे। तो खुदारा पहला वजीफा बताने लगा हूँ, जल्दी से पहले वजीफे को समझें, फिर दूसरा, फिर तीसरा, तीनों चीज़ें आपने पढ़नी है। आज इतवार है, आज भी पढ़ लेना, कल पीर है, कल भी पढ़ लेना, परसों मंगल है, मंगल भी पढ़ लेना। 3 दिन पढ़ोगे, तीनों दिन मिलेगा। ये नहीं कि इतवार पढ़ा तो पीर को मिलेगा, नहीं, इतवार को पढ़ोगे तो इतवार को मिलेगा। और इतना मिलेगा कि संभाला नहीं जाएगा। मेरी बातों पर आपको तब यकीन आएगा। आप कहोगे, ए मौलवी साहब, तुमने हमें सच्चा अमल बताया। सबसे पहले आपने एक मर्तबा नबी करीम रऊफुर रहीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका पर दुरूद पाक पढ़ना है। कोशिश करना कि दुरूद इब्राहिमी पढ़ें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी ना पढ़ सके तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ें। मेरे गरीबों, कोई साबी दुरूद शरीफ पढ़कर आपने इस ताकतवर अमल का आगाज़ करना है जिसका एक एक वजीफ़ा ख़जाने से भरा हुआ है। अब आपने दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर अमल का पहले नंबर वाला वजीफ़ा जो कि इस अमल में पहले नंबर पर शामिल करना है। अब आपने सबसे पहले दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अगर आपको याद है, कोशिश करें दुरूद इब्राहिमी पढ़ लें। अगर आप दुरूद इब्राहिमी नहीं पढ़ सकते तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद पढ़ लें। मेरे गरीबों, कोई सा भी दुरूद शरीफ पढ़कर आपने इस ताकतवर अमल का आगाज़ करना है। अब आपने दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर अमल का आगाज़ करना है। अब अगर देखो, कोई मेरी दुखियारी, गम की मारी मेरी बहन, मेरा भाई कहता है कि यार मुझे दुरूद शरीफ नहीं आता, मुझे कुछ आता ही नहीं है, मैं बिल्कुल पढ़ा लिखा नहीं हूं, तो मेरी बहनों, मेरे भाइयों, फिक्र नहीं करना। ये छोड़ने जैसी चीज नहीं है। अगर दुरूद शरीफ ना भी पढ़ सको ना, तो बस इतवार, पीर और मंगल को, इन 3 दिनों में किसी भी दिन या तीनों दिन तन्हाई में अपने घर में, दुकान में, दफ्तर में, कहीं भी बैठ जाएं। सुबह पढ़े, दोपहर पढ़े, शाम पढ़े, लेकिन इन 3 दिनों में पढ़ना है। अब दुरूद शरीफ एक बार पढ़ ले, अच्छा है, नहीं आता छोड़ दे, सिर्फ एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। ये तो आता है ना, या तुझे इतना भी नहीं आता, तुझे कुछ भी नहीं आता, तो मेरे गरीब फिर तेरे बस की बात नहीं है। सिर्फ एक बार बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले नंबर वाले वजीफे को सिर्फ और सिर्फ 3 बार पढ़ना है। लेकिन कैसे पढ़ना है, किस तरतीब से पढ़ना है, किस तरह पढ़ना है, ये आपको मैं समझाऊंगा। इस वीडियो को जल्दी से शेयर कर दें अपने उस गरीब दोस्त, बहन, भाई, रिश्तेदार को जो इस वक्त शदीद मुश्किल में है, शदीद परेशानी में है। सदक़े जारिया की नीयत से अल्लाह की रज़ा के लिए अपने उस हर गरीब, बीमार, लाचार के साथ इस वीडियो को शेयर कर दें। क्या पता आपके एक शेयर करने से किसी दुखियारे की जिंदगी संवर जाए और वो आपको, मुझे झोलियां भर भर कर दुआएं दें। जल्दी से गरीब बहनों, भाइयों के साथ वीडियो को शेयर करें। कमेंट्स में या रब्बना लिखें, अल्लाह पाक के नाम, या अल्लाह से मोहब्बत है तो दिल से लाइक करें। अब पहले वजीफे को 3 बार कैसे पढ़ना है, देखो, या रब्बना, या अल्लाह दोनों को मिलाकर पढ़ना है, लेकिन उसके साथ एक जुमला शामिल करना है। ये ऐसा जुमला है कि पहले वजीफे की बात हो रही है, फिर दूसरा और तीसरा भी पढ़ना है। सिर्फ देखो, बतलाने समझाने में मैंने पहले कहा था वक्त जरूर लग रहा है, लेकिन पढ़ने बैठोगे सिर्फ 30 सेकंड में पढ़ लोगे। लंबा चौड़ा अमल नहीं है, आधी मिनट में पढ़ लोगे। अगर आधी मिनट देने से जाती मकान का अगले 1 घंटे में इंतजाम हो जाए, बीमार पढ़ ले तो बिस्तर से खड़ा हो जाए, बेरोजगार पढ़ ले तो रिज़्क के दरवाजे खुल जाएं, नोटों के बंडल हाथ में आ जाएं, हर तरह की मुश्किल परेशानी दूर हो जाए, तो मेरे गरीब जिंदगी से और क्या चाहिए। अब आपने इतवार, पीर और मंगल को, इन 3 दिनों में किसी भी दिन तन्हाई में बैठकर अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर अमल का आगाज़ किया। अगर दुरूद शरीफ ना भी पढ़ सके तो बस एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर पहले नंबर पर 15 मिनट के
چیلنج کے ساتھ یعنی کہ 15 منٹ میں اثر کرنے والے اس عمل کا پہلا وظیفہ یا ربنا یا اللہ کا ملا کر پڑھنا ہے۔ اب آپ کہو گے میں نے ان دونوں کو ملا کر تو بے شمار بار پڑھا ہے، میرے تو حالات نہیں بدلے، میرے بچے آج بدلیں گے، کیونکہ آج یا ربنا یا اللہ کا وہ جادو، وہ خفیہ راز آپ کے حوالے کیا جائے گا جو آج اس سے پہلے نہ آپ نے پڑھا ہوگا نہ آپ نے سنا ہوگا۔ آج غربت اور غریبی کی چیخیں نکل جائیں گی، آج پورے محلے میں شور مچ جائے گا، آج لوگ پوچھیں گے بیٹا تیرے پاس اتنا کہاں سے آ گیا؟ تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہا تھا، اچانک تیری زندگی میں اتنی خوشیاں، اتنی تبدیلی کہاں سے آ گئی؟ اللہ پاک کی قسم یہ وظیفہ سچا ہے، اس جیسا وظیفہ تجھے اپنی زندگی میں نہ ملے گا۔ اب آپ نے یا ربنا کے ساتھ ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے جو یا ربنا کے اس پہلے وظیفے کی طاقت کو 1000 گنا بڑھا دے گا اور آپ کو ایک جھٹکے میں فقیر سے بادشاہ بنا دے گا۔ توجہ چاہتا ہوں، دیکھیں، اتوار پیر منگل کو تنہائی میں بیٹھ کر درود شریف پڑھ کر بسم اللہ پڑھ کر آپ نے یا ربنا یا اللہ میری جھولی بھر دے، آپ نے اپنے انداز میں پڑھنا ہے۔ اللہ پاک نے آپ کو جو بھی پیارا میٹھا اچھا انداز دیا ہے آپ نے اسی انداز میں پڑھنا ہے۔ یا ربنا یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا ربنا یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا ربنا یا اللہ میری جھولی بھر دے۔ اے میرے غریب، کتنا وقت لگ گیا، کتنا وقت لگ گیا؟ کوئی گھنٹوں منٹوں لگ گئے، کوئی پورا دن لگ گیا نہیں نا، صرف ایک آدھی منٹ میں سب کچھ پڑھ لو گے اور ساری زندگی انشاءاللہ جھولیاں بھر بھر کر دعائیں دو گے۔ یا ربنا یا اللہ المدد، یا ربنا یا اللہ المدد، یا ربنا یا اللہ المدد۔ آپ نے یہ جملہ لازمی شامل کرنا ہے، یا ربنا یا اللہ المدد، یہ ایک بار ہو گیا، یا ربنا یا اللہ المدد یہ 2 بار ہو گیا۔ اس طرح آپ نے یہ پہلا وظیفہ 3 بار پڑھنا ہے۔ پہلا وظیفہ ختم ہو گیا، جلدی سے دوسرا پڑھو، تیسرا پڑھو، کروڑپتی بنو۔ جلدی سے دوسرا اور تیسرا بھی اسی وقت شامل کرنا ہے۔ اب دوسرے نمبر پر یا رزاقو یا اللہ کو ملا کر پڑھنا ہے۔ میں اللہ پاک کو حاضر ناظر جان کر کہتا ہوں، آپ نے یا رزاقو یا اللہ کو اس ترتیب سے نہ آج سے پہلے پڑھا ہوگا نہ سنا ہوگا۔ دیکھو، یا رزاق اللہ پاک کا وہ نام ہے جس کا مطلب ہے اے رزق دینے والے، دولت دینے والے، خزانے دینے والے، اور یا اللہ اللہ پاک کا ذاتی نام ہے۔ اس ایک نام میں اللہ کے 99 نام شامل ہے، اسی میں یا رحمان بھی ہے، یا رحیم بھی ہے، یا کریم بھی ہے۔ اللہ کے 99 ناموں کی طاقت اس ایک نام میں شامل ہے، تو سوچے اس نام کے معجزات کمالات کیا ہوں گے۔ لیکن آج جو بھی میری دکھیاری بہنیں میرے بھائی کہتے ہیں نا کہ ہم نے یہ تسبیح پڑھ لی، ہم نے وہ پڑھ لیا، ہم نے ہر کوشش کر لی، ہر طرح کے وظیفے پڑھ لیے، ہمارے حالات نہیں بدلتے، تو آج آپ نے یا رزاقو یا اللہ سے اپنی خالی جھولی کو بھروانا ہے۔ کیسے بھرواؤ گے؟ صرف میری بتائی ہوئی ترتیب سے 21 بار پڑھ کر آپ نے جھولی کو بھروانا ہے۔ دیکھیں، آپ نے اتوار پیر منگل کو عمل کو شروع کیا، درود شریف پڑھا، بسم اللہ پڑھا، یا ربنا یا اللہ المدد کا پہلا وظیفہ 3 بار پڑھا۔ اب دوسرے نمبر پر 21 بار یا رزاقو یا اللہ کو ملا کر ایک ایسی خاص ترتیب سے پڑھنا ہے میرے دوستو جسے پڑھتے ہی پورے محلے میں شور مچ جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد آخر میں وہ جملہ میں آپ کو بتاؤں گا جو تیسرے نمبر پر اس عمل میں شامل کرنا ہے۔ میرے پاس اس جملے کے متعلق کوئی الفاظ ہی نہیں ہیں، میں لفظوں میں وہ جملہ بیان کر ہی نہیں سکتا۔ وہ ایسا غیبی جملہ ہے، ایسا چھپا ہوا جملہ جو آج سے پہلے نہ تجھے بتایا گیا نہ سمجھایا گیا، لیکن آج میں اپنے سینے کے راز، اپنے جگر کا ٹکڑا، اپنے دل کی وہ دھڑکن تمہارے حوالے کروں گا جس سے آج کے بعد میرے دوستوں پڑھنے کے بعد تمہاری غربت اور غریبی کا ہمیشہ کے لیے خاتمہ ہو جائے گا، رزق دروازے توڑ کر آئے گا، اور تمہارے حاسدین رشتہ دار یہ دیکھ کر حیران ہو جائیں گے کہ اچانک اس کی زندگی میں اتنی خوشیاں، اتنی تبدیلی کہاں سے آ گئی۔ اب آپ نے یا رزاقو یا اللہ کا وظیفہ 21 بار کیسے پڑھنا ہے؟ آج یا رزاقو یا اللہ کے ساتھ ایک ایسا جملہ شامل کرنا جسے پڑھتے ہی یا رزاقو یا اللہ سے تمہاری خالی جھولیاں فوراً بھر جائیں گی۔
یا رزاقو یا اللہ میری جھولی بھر دے، یا رزاقو یا اللہ میری جھولی بھر دے۔ اس طریقے سے اپنے انداز میں 21 بار یہ وظیفہ پڑھ لیں تو 2 وظیفے آپ کے پورے ہو جائیں گے۔ اب 2 وظیفے پورے ہونے کے بعد تیسرے اور آخری نمبر والا وظیفہ، جو کہ میرے دوستوں غربت اور غریبی کا شدید دشمن ہے، تیسرے اور آخری نمبر والا وظیفہ صرف 3 بار پڑھنا ہے، اور 3 بار پڑھتے ہی رب کعبہ کی قسم پھر جو تماشا ہوگا، پھر جو معجزہ ہوگا ساری دنیا دیکھے گی۔ آج تمہاری غربت اور غریبی کا آخری دن ہوگا۔ آج کے بعد یہ غریبی کا دبا، یہ تنگ دستی کا دبا، یہ بیماری کا دبا تمہاری زندگی میں نہ رہے گا۔ آپ نے 2 چیزیں اتوار پیر منگل کو تنہائی میں بیٹھ کر پڑھ لی ہیں، یا ربنا یا اللہ المدد کو پڑھ لیا، یا ربنا یا اللہ المدد کو پڑھنے کے بعد یا رزاقو یا اللہ میری جھولی بھر دے۔ 2 وظیفے آپ نے جیسے ہی پڑھ لیے تو تیسرے نمبر پر میرے دوستو اللہ پاک کا آپ نے ایک ایسا نام شامل کرنا ہے جو آج سے پہلے نہ آپ کو بتایا گیا نہ سمجھایا گیا، لیکن آج پہلی بار یہ راز آپ کے سامنے کھلنے والا ہے۔ آج آخر میں یا حل المشکلات یا حل المشکلات یا حل المشکلات آپ نے صرف اور صرف 3 بار پڑھ کر آخر میں دعا مانگنی ہے۔ بیڑے پار ہوں گے اور غیبی خزانے ملیں گے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ کومنٹس میں یا ربنا اور یہ لائک ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔